हेलो फ्रेंड्स, आपको मैं वेलकम करता हूं HTML कोर्स की दूसरी वीडियो में। इसमें हम HTML एडिटर्स के बारे में बात करेंगे और साथ ही कुछ टैग्स के बारे में बात करेंगे और आपको ये भी बताऊंगा कि टैग बेसिकली होता क्या है, किस तरह से फंक्शन करता है। और वीडियो के एंड पे हम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि HTML डॉक्यूमेंट को हम क्रिएट कैसे कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। HTML डॉक्यूमेंट्स को लिखने के लिए हम डिफरेंट किस्म के एडिटर्स इस्तेमाल कर सकते हैं। इवन हमारे कंप्यूटर में जो नोट पैड एप्लीकेशन होती है वो भी एज आ HTML एडिटर यूज़ हो सकती है। इसके अलावा नोट पैड प्लस प्लस एक फेमस HTML एडिटर है। सबलाइम टेक्स्ट को बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, लेकिन मेरा फेवरेट माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो कोड है, जिसको हम VS कोड भी कहते हैं। और उसकी वजह यह है कि ये कोड लिखने में बहुत ही ईजी है। अब हम बात कर लेते हैं कि HTML टैग क्या होता है। इसका सिंटैक्स डिस्कस कर लेते हैं। ये सिंटैक्स आपको पूरी कोडिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ होता रहेगा। सिंटैक्स आप ये समझ लें कि कोई भी डिफ़ॉल्ट कोड, यानी कि डिफ़ॉल्ट जो कोड होता है किसी भी चीज़ के लिए, उसको हम सिंटैक्स कहते हैं। किसी टैग को लिखना है तो उसके लिए डिफ़ॉल्ट मेथड क्या होगा, उसको हम सिंटैक्स कहेंगे। इसी तरह जब हम आगे CSS में जाएंगे तो डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज़, ये सारी चीज़ें सिंटैक्स होती हैं। HTML टैग के सिंटैक्स की अगर हम बात करें तो स्टार्ट में ग्रेटर देन एंड स्मॉलर देन के दरमियान टैग नेम आएगा। इस चीज़ को हम ओपनिंग टैग कहते हैं। ठीक है जी। एंड पे स्लैश के साथ वही चीज़ आएगी, इसको हम क्लोजिंग टैग कह देंगे और दरमियान में टैग का कंटेंट आ जाएगा। तो ये बेसिक सिंटैक्स होगा किसी भी HTML टैग के लिए। जब हम आगे इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल करेंगे तो आपको ये चीज़ और अच्छे से समझ आ जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि HTML डॉक्यूमेंट को कैसे क्रिएट करते हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि HTML डॉक्यूमेंट का स्ट्रक्चर कैसे होता है, लेकिन इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि HTML डॉक्यूमेंट को क्रिएट कैसे करते हैं। सबसे पहले हम डिक्लेयर करते हैं डॉक्यूमेंट को कि ये HTML5 का डॉक्यूमेंट है। उसके लिए हम उसके टॉप पर ये वाला कोड लिख देते हैं। इससे क्या होता है कि जब ब्राउज़र आपके डॉक्यूमेंट को रीड करता है तो उसको पता चल जाता है कि ये HTML के वर्जन 5 का डॉक्यूमेंट है। इस तरह वर्जन 4 में ये कोड डिफरेंट था और इसके जो अर्लियर वर्जन थे उनमें ये कोड डिफरेंट था, लेकिन उसको डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है हमें, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन अभी HTML5 ही चल रहा है। जैसे ही हम डॉक्यूमेंट को डिक्लेयर कर लेते हैं उसके बाद हम HTML ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग लिख लेते हैं। उसी सिंटैक्स के मुताबिक जो हमने आपको पहले बता दिया है। HTML का जितना भी कोड होता है वो सारे का सारा इस HTML टैग के अंदर ही लिखा जाता है। अब इसके अंदर दो सेक्शन बनते हैं, एक हेड सेक्शन होता है, एक बॉडी सेक्शन होता है। हेड सेक्शन के अंदर हम ऐसी इंफॉर्मेशन डालते हैं जो कि ब्राउज़र्स के लिए या यूज़र्स के लिए ज़रूरी तो होती है, लेकिन वो वेब पेज के ऊपर ज़्यादा विजिबल नहीं होती, बल्कि वो बैकग्राउंड के ऊपर प्रोसेसिंग चल रही होती है। और बॉडी सेक्शन जो होता है, बॉडी टैग, उसके अंदर हम जितनी भी इंफॉर्मेशन लिखते हैं वो सारी की सारी वेबसाइट्स के ऊपर विजिबल होती है। जब हम कोई भी वेबसाइट खोलते हैं तो जो हमें सारा जो उसका डाटा नज़र आ रहा होता है वो बॉडी टैग के अंदर ही होता है। मैंने आपको माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो कोड के बारे में अभी बताया था थोड़ी देर पहले। तो ये वेबसाइट है विजुअल स्टूडियो कोड की। यहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, विंडोज़ के लिए भी, मैक के लिए भी, या अगर आप कोई और OS यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी आप उसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। डाउनलोड करने के बाद इसका इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर बहुत ही सिंपल है। आप उसको सिंपली, जैसे आप दूसरे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं उसी तरह से अपने कंप्यूटर में आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरह से HTML डॉक्यूमेंट हम अपने PC में क्रिएट कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको नोटपैड के अंदर एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करके दिखाऊंगा और उसके बाद हम VS कोड में भी उस प्रैक्टिकल एग्जांपल को देखेंगे, ताकि आपको VS कोड भी समझ आ जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि HTML डॉक्यूमेंट्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो राइट क्लिक से यहाँ पे मैं न्यू टेक्स्ट फाइल जनरेट कर लेता हूँ और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ नोटपैड पेज। ठीक है, इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले डॉक्यूमेंट को डिक्लेयर करेंगे और इसके लिए ग्रेटर देन और स्मॉलर देन का सिंबल लिख लेंगे। फिर एक्सक्लेमेशन मार्क के बाद हम लिखेंगे डॉक टाइप HTML।
ڈاک ٹائپ آپ سمال یا کیپٹل لیٹرز میں لکھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے HTML اوپننگ اینڈ کلوزنگ ٹیگ، تو اسی طرح سے ہم لکھیں گے HTML، یہ اس کا اوپننگ ٹیگ ہو گیا اور سلیش کے ساتھ اس کا کلوزنگ ٹیگ لکھا جائے گا۔ یہ ہو گیا ہمارا HTML ڈاکومنٹ کا بیسک سٹرکچر۔ اب ہم اس میں ایک ہیڈ سیکشن بنائیں گے اور ایک باڈی سیکشن بنائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو ہیڈ سیکشن میں ہم ہیڈ ٹیگ لکھیں گے، اسی طرح ہیڈ کلوزنگ ٹیگ لکھ لیں گے۔ یہ ہیڈ سیکشن ہو گیا، اور باڈی سیکشن میں باڈی ٹیگ لکھیں گے اور پھر باڈی کلوزنگ ٹیگ۔ امید ہے آپ کو ہیڈ اور باڈی اور HTML یہ تینوں ٹیگ سمجھ آ چکے ہوں گے۔ اگر اس کے بارے میں آپ کا پھر بھی کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہیڈ ٹیگ کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ انفارمیشن ڈالی جاتی ہے جو عام طور پر براؤزرز میں نظر نہیں آتی، اور باڈی سیکشن میں ہم وہ کوڈ لکھتے ہیں جس کا ڈائریکٹ تعلق ویژول سے ہوتا ہے۔ تو ایک ٹیگ آتا ہے ٹائٹل ٹیگ، جو کہ ہیڈ ٹیگ کے اندر لکھا جاتا ہے۔ ہم اس کو پریکٹیکلی بھی دیکھیں گے کہ وہ کیسے نظر آتا ہے۔ ٹائٹل، یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں دس از مائی ویب پیج، اور پھر یہاں پہ اس کو کلوز کر دیتا ہوں، اور باڈی کے اندر میں لکھ دیتا ہوں تھینک یو فار واچنگ ٹیک ویڈیو اسکول، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ ہم نے ایک بیسک سے HTML ڈاکومنٹ کریٹ کر لیا ہے، اس کو ہم سیو کرتے ہیں۔ سیو کرنے کا طریقہ دیکھ لیں کہ فائل پہ جائیں گے، یہاں پہ سیو ایز پہ کلک کریں گے، یہاں پہ ہم فائل کا نام دیں گے، نام کے بعد لازمی طور پر ڈاٹ لگا کر HTML لکھیں گے۔ یاد رکھیں کہ HTML ڈاکومنٹ کی جو ایکسٹینشن ہوتی ہے وہ HTML ہے، اس کے بغیر آپ کا ڈاکومنٹ HTML ڈاکومنٹ نہیں بنے گا۔ ڈاٹ HTML لکھنے کے بعد ہم اس کو یہاں سے سیو کر دیتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی میں نے سیو کیا ایک ویب پیج بنا ہوا یہاں پہ سیو ہو گیا ہے، اور جیسے ہی میں اس کو اوپن کروں گا تو یہ کچھ اس طرح سے ہمارے سامنے براؤزر میں کھل گیا۔ اب یہ دیکھیں، جو میں نے یہاں پہ ٹائٹل ٹیگ میں لکھا تھا دس از مائی ویب پیج، وہ یہاں پہ براؤزر میں اس جگہ پہ نظر آ رہا ہے، دس از مائی ویب پیج۔ تو ٹیب میں ایز اے نیم نظر آ رہا ہے، تو ٹائٹل ٹیگ کا یہ کام ہوتا ہے، یہ ہیڈ سیکشن میں لکھا جاتا ہے۔ اور جو میں نے باڈی میں لکھا، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، وہ ہمارے پاس یہاں پہ نظر آ رہا ہے ویب سائٹ کے کنٹینٹ کے طور پر۔ تو باڈی میں ہم جتنا بھی کوڈ لکھیں گے وہ سارے کا سارا یہاں جاتا رہے گا۔ تو اسی ایگزامپل کو اب ہم دیکھتے ہیں کہ VS کوڈ میں ہم کیسے کریں گے، اور VS کوڈ ہمارے لیے کتنی آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ تو VS کوڈ کو میں نے یہاں پہ اوپن کر لیا ہے۔ جب آپ اس کو انسٹالیشن کے بعد اوپن کریں گے تو اس طرح کی ویلکم اسکرین آئے گی۔ اس کے بعد آپ اس آئیکن پر کلک کریں، یہ جو پاتھ ہے اس میں آپ کا جو بھی فولڈر اس میں اوپن ہوگا وہ سارے کا سارا یہاں پہ شو ہو رہا ہوگا۔ اگر آپ کوئی مزید کوئی اور فولڈر اوپن کرنا چاہ رہے ہیں تو یہاں پہ آپ فائل پہ جا کے اوپن فولڈر کریں گے تو یہاں پہ آپ سے لوکیشن مانگ لے گا، کوئی بھی فولڈر سلیکٹ کر کے آپ اس کو اوپن کر سکیں گے۔ اس فولڈر کے اندر اب آپ نے جب فائل کریٹ کرنی ہے تو آپ نے نیو فائل پہ کلک کرنا ہے یہاں پہ۔ تو یہاں پہ آپ نام رکھیں گے تو میں لکھوں گا VS کوڈ HTML فائل ڈاٹ HTML، جیسے کہ میں نے ادھر بتایا تھا، تو یہاں پہ بھی فائل کی ایکسٹینشن ڈاٹ HTML آئے گی۔ جب آپ اس کو انٹر کریں گے تو یہ کچھ اس طرح سے فائل کھل جائے گی۔ اب یہاں پہ اسی طرح سے ہم نے ڈیکلیریشن کرنی ہے، ہیڈ سیکشن باڈی سیکشن بنانا ہے، اور اسی طرح سے ہی ہم نے ٹائٹل ٹیگ اور باڈی ٹیگ کے اندر کچھ نہ کچھ لکھنا ہے۔ تو سب سے پہلے میں ڈیکلیریشن کر لیتا ہوں، اسی طرح سے ڈاک ٹائپ HTML، یہاں پہ میں نے سمالر میں لکھا خود۔ اب یہاں پہ ہم لکھتے ہیں جی HTML ٹیگ۔ اب دیکھیں میں نے صرف HT لکھا تو یہ خود ہی HTML سجیسٹ کر رہا ہے، اس کو جسٹ میں انٹر کروں گا تو اس نے HTML کا اوپننگ اینڈ کلوزنگ ٹیگ لکھ دیا۔ اسی وجہ سے یہ پسند ہے مجھے کہ آٹومیشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے، آپ کو لیس کوڈ لکھنا پڑتا ہے، کم محنت کرنی پڑتی ہے۔ اب ہم لکھ لیتے ہیں جی ہیڈ ٹیگ
ایچ ای لکھنے پہ ہیڈ سجیسٹ کر رہا ہے. اس کو انٹر کروں گا تو اوپننگ اینڈ کلوزنگ ٹیگ اس نے لکھ دیا. اس میں اب میں لکھوں گا ٹائٹل, تو یہ ٹائٹل ٹیگ آ گیا. اس کے اندر میں لکھ لیتا ہوں ٹیک ویڈیو اسکول. سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اب ہیڈ سیکشن کے بعد میں نے بنانا ہے باڈی سیکشن. اس میں لکھ رہا ہوں باڈی ٹیگ کے لیے BODY. تو یہ باڈی ٹیگ آ گیا. دیکھیں کتنی آسانی ہو جاتی ہے ہمارے لیے. یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں سبسکرائب ٹیک ویڈیو اسکول فار مور ڈیولپمنٹ ویڈیوز. ٹھیک ہے جی. اب اس کو میں کر لیتا ہوں سیو. یہاں پہ اسی فولڈر کے اندر میں نے اس کو بھی سیو کر دیا جس میں ہم نے پہلی فائل کو سیو کیا تھا. تو یہ ہمارا VS کوڈ کی HTML فائل آ چکی ہے. اس کو ہم اوپن کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں اس کے اندر بھی اسی طرح سے آ گیا. ہم اس کو سائڈ بائی سائڈ اوپن کر لیتے ہیں VS کوڈ کے ساتھ. تو یہاں پہ میں جو بھی ادھر چینجنگ کروں گا وہ ادھر فوراً چینج ہو جائے گا. جیسے کہ میں اس کے اندر سے ٹیک ویڈیو اسکول میں سے ٹیک ڈیلیٹ کر دیتا ہوں. اس کو جیسے میں سیو کر کے ریفریش کروں گا اس کو جیسے ہی میں نے سیو کیا پھر ادھر ریفریش کیا تو یہ دیکھیں ٹیک ادھر سے ختم ہو گیا ہے. دیکھیں ٹیک ادھر سے ختم ہو گیا. اب میں ادھر لکھ دیتا ہوں HTML کورس. سیو کیا ریفریش کیا تو یہ دیکھیں HTML کورس لکھا آ گیا. تو یہ تھا ہمارا ایک بیسک سا پریکٹیکل جس میں ہم نے دیکھا کہ بیسک HTML ڈاکومنٹ کو کیسے بنایا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہیڈ ٹیگ, باڈی ٹیگ, ٹائٹل ٹیگ کیا ہوتے ہیں اور بیسیکلی ٹیگ کیا ہوتا ہے. تو اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی تھا. اگر آپ کو یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ ہم اس پہ آنے والے وقتوں میں بہت زیادہ کنٹینٹ اپلوڈ کرنے والے ہیں. ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں تاکہ آپ کے دوست بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اگر آپ کو کسی کورس کی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ ہم سے وہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں ای میل کر کے یا کمنٹ سیکشن میں بھی آپ ہم کو بتا سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ آور ویڈیو.